ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، حضرت زید کے پاس آتا ہے، کہتا ہے زید تجھے اللہ کی قسم دے کر ایک بات پوچھتا ہوں، اتحب ان تکون فی اہلک، کیا تو پسند کرتا ہے کہ تو اپنے بیوی بچوں میں خوش و خرم ہو اور تیرے محبوب کو یہاں شہید کیا جائے؟ مسلمان وہ جواب دیا کہ چشم فلق اس کی نظیر لانے سے قیامت تک قاصر رہے گی۔ کہا تم کہتے ہو کہ میں اپنے گھر میں خوش ہوں اور میرے محبوب کو یہاں قتل کیا جائے، نعوذ باللہ۔ بعض روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ ایک جان نہیں سو جانے ہوں وہ سب ختم کی جائیں، میں تو اپنی جان کے بدلے یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ محبوب اپنے گھر میں ہو اور آپ کے پاؤں میں کانٹا بھی میری جان کے بدلے چبھ جائے، میں تو یہ بھی پسند نہیں کرتا۔ ابو سفیان سچ بتایا ہے، کہنے لگا رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم بڑے بڑے محبت کرنے والے دنیا میں دیکھے، مار آئی تو احدن یحب احدن کہم بی اصحاب محمد محمد رب کعبہ کی قسم، لیکن جو محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ محمد سے کرتے ہیں کائنات میں ایسا محبت کرنے والا کوئی نہیں۔ محبت کے لائق ہی آپ کے ساتھ، تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا اس زمین میں ہوا سما میں ہوا، کیا عالم کیا جہاں سب ہے زیر لگی تجھ سا کوئی نہیں تجھے۔ آپ کو حضرات کو بولنے کو پابندی ہے، عادت نہیں ہے ویسے، آپ نہیں تصدیق کر سکتے کہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ۔ مجھے پتا ہے میرے اقابر سے سارے محبت کرنے والے بیٹھے